बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला खातमुन नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिही अजमईन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। और ये पढ़ते रहना आपने कसरत से ईद के इन तीनों दिनों के अंदर। आज जो है वो गुज़िश्ता दिनों पाकिस्तान के एक वज़ीरे दिफाई पैदावार हराज साहब ने टीवी पे बताया 18 मिनट तक हमारे एयरफोर्स चीफ जनाब ज़हीरुद्दीन बाबर सिद्धू साहब जो हैं वो दुश्मन की फौज में रहे हैं और दुश्मन की हदूद के अंदर फ्लाई करते रहे हैं। अब 1.5 मैक का त्यारा है, तकरीबन 1500-1600 भी चल रहा हो तो 18 मिनट में तो बंदा बहुत सारा डिस्टेंस कवर कर और पूरे इंडिया का चक्कर लगा के आ सकता है भैया। तो मेरा मतलब है, मैंने कहा फिर उसकी तफसीलात नहीं आ रही थी तो अब आई हैं तो मैंने कहा मैं आपकी खिदमत में पेश कर दूं। अच्छा, ज़हीरुद्दीन बाबर सिद्धू साहब पाकिस्तान की तारीख के अंदर दूसरे एयर चीफ हैं जिन्होंने खुद लीड करके, मेरे पास थोड़ी सी इंफॉर्मेशन थी लेकिन मैं चाह रहा था कि पूरी इंफॉर्मेशन आए और डिटेल से अर्ज करें, अशारों कनायों में मैं लिखता रहा हूँ। तो ये दूसरे एयर चीफ हैं जिन्होंने खुद एक सॉर्टी की है, लीड किया है पूरी टुकड़ी को और दुश्मन के इलाके के अंदर ना सिर्फ के फ्लाई किया है बल्कि 5 पॉइंट को हिट किया है, 5 पॉइंट को हिट किया है। और ये जब भी सरकारी तौर पे तो शायद कभी जारी हो या ना हो, लेकिन ये भी एक वर्ल्ड रिकॉर्ड है। ठीक है, हाँ। तो मैंने कहा कि चलिए, राय साहब ने अधूरी खबर दी है या अधूरा दावा किया है तो हम उसको मुकम्मल करते। हम तो फिर अब पूरी तफसील बताएंगे ना जी। वो जी सरगोदा एयरबेस से उड़े। सरगोदा एयरबेस पाकिस्तान की सबसे पुरानी महफूज तरीन एयरबेस, जहाँ पे इन्होंने वो मिसाइल सुपरसोनिक ब्राह्मोस मारा है। सरगोदा पे भी तो मारा था ना, वो हमने उसके आसपास भी नहीं गिरने दिया, परे गिरा लिया। तो वो जो है वहां से उड़े जी और बहावलपुर सेक्टर के पॉइंट 33 के इलाके से हैदरियम जो हमारी है ना, हाँ, उसको लीड करते हुए दुश्मन के इलाके राजस्थान में दाखिल हुए। यहाँ से दाखिल होकर उन्होंने दुश्मन के इलाके में 321 किलोमीटर तक सूबा राजस्थान पर परवाज की। मतलब बहावलपुर से दाखिल हुए और 321 किलोमीटर दुश्मन के इलाके में परवाज की और फिर वहां से कसूर में वापस पाकिस्तान कसूर के ऊपर से पाकिस्तान में वापस दाखिल हो गए। फिर उन्होंने अल हजवेरी टीम जो थी उसकी क़यादत अपने हाथ में ले ली। अच्छा, फिर वो लाहौर शहर के ऊपर से उड़ते हुए घूम कर वापस भारत में दाखिल हुए और बटिंडा एयर बेस पर बम मारने वाली जो टीम थी उसको बैकअप कवर फराहम किया और एक आध बम खुद भी ठोका, लेकिन ये कवर फराहम करने वाली टीम थी। ठीक है जी। और अल्लाह आपका भला करे। वहां से वहां से फिर वो इस तरह घूमे और अमृतसर की तरफ आ गए और अमृतसर एयरफील्ड का रुख किया। अब वो पहले उन्होंने 321 किलोमीटर तय किया था भारत की हदूद के अंदर। अब वाला जो लाहौर के ऊपर से होकर जब वो बटिंडा की तरफ गए हैं तो वो 295 किलोमीटर उन्होंने भारत की हदूद के अंदर फ्लाई किया। अपनी टीम, अब दूसरी दफा उनके साथ हजवेरी टीम थी, पहले कौन सी थी, हैदरिया, पाकिस्तान की हदूद में वापस हुए और टर्न लिया उन्होंने मुरीद के सेक्टर के ऊपर से। ठीक हो गया जी। मुरीद के ऊपर से पाकिस्तान की हदूद में वापस आए। यहाँ से फिर हैं, हाँ, चपेट मार के वापस आए। फिर चपेट मार, यहाँ से फिर जनाब उन्होंने जो है वो अल्लाह का भला करे पठानकोट का रुख किया और पठानकोट पर हमला करने वाली टीम को लीड किया, यानी अब बम मारने वाली टुकड़ी जो थी वो बन गए और पठानकोट से होते हुए जम्मू गए। और इस दौरान आपने ये जहन में रखना है कि उनके राफेल, सखुई, मिग, ठीक है, मिराज, कोई भी सामने नहीं आया है। उन्होंने क्या पाया, जट्टा सा मुंडा है,
ہاں تیرا کو لگا ہے کوئی برا نہیں پھیڑ لا رہے, آگے سے کوئی مزاحمت ہی نہیں آ رہی نا. مطلب یہ تو دندناتے ہوئے پھرنا ہے نا. مطلب آپ جاتے ہیں گھوم کے واپس آ جاتے ہیں, پھر جاتے ہیں گھوم کے واپس آ جاتے ہیں, پھر جاتے ہیں, دندناتے پھر رہے تھے. ٹھیک ہے, اور اس کو لیڈ کر رہے تھے وہ خود, اور آزاد کشمیر کے ایل او سی کے اوپر سے واپس پاکستان داخل ہوئے, اور نور خان ایئر بیس پر موجود اس وقت فیلڈ مارشل حافظ سید عاصم منیر شاہ صاحب اور وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف صاحب کو سلوٹ دیتے ہوئے واپس سرگودا پر لینڈ کر. اچھا, یہ انہوں نے اس پورے مشن کو یہ پورے سرار بندے کا نام دیا گیا. یہ پورے سرار بندے اس کا نام دیا گیا. مجموعی طور پہ ایئر چیف صاحب نے دشمن کے کل 897 کلومیٹر دشمن کے علاقے کے اندر, دشمن کی ہواؤں کے اندر 897 ہی کھار لگی ہے نا جی, 1000 کلومیٹر فلائی کیا. اور اس کے ڈیجیٹل سگنیچر نہ صرف کے طیارے میں موجود ہیں, بلکہ یہ سارا کچھ دنیا بھر کے جو کہ اس چیز کو مانیٹر کرنے والے ہوتے ہیں انہوں نے بھی نوٹ کیا. اور دشمن کے جو وہ کیا ہوتے ہیں ریڈار کے اندر بھی یہ نوٹ ہوا. ہاں, یہ نہیں معلوم تھا کسی کو کہ ظہیر الدین بابر سدھو صاحب لیڈ کر رہے ہیں اس کو, یہ نہیں تھا کسی کو معلوم. ٹھیک ہے, لیکن کر وہی رہے تھے. اچھا جی, اس دوران ایئر چیف اٹیکنگ جہاز اڑا رہے تھے, لیکن انہوں نے کن 5 جگہوں کو نشانہ بنایا وہ انشاءاللہ پھر آپ کو بتائیں. ٹھیک ہے, آہو تو چلیے. یہ 18 منٹ صرف پٹھان کوٹ سے جموں تک کا بتایا جا رہا ہے, جو کہ درست نہیں ہے. اور میں نے آپ کو کہا ہے کہ 18 منٹ میں 1.5 میک کی یا 1 میک کے اوپر بھی طیارہ فلائی کر رہا ہو تو کہاں سے کہاں پہنچ جاتا ہے. تو یہ انہوں نے 18 منٹ فلائی نہیں کیا, زیادہ کیا ہے, تقریباً 1000 کلومیٹر 4 سارٹیز کی ہیں, 4 چکر لگائیں, سارٹیز تو ایک ہی تھی. سرگودا سے اڑے, سرگودا پہ لینڈ کیے, دشمن کے علاقے میں بھاولپور سے گھس کے قصور سے واپس آئے, پھر بٹنڈا گئے, بٹنڈا سے پھر جو تھا وہ مرید کے سے واپس انٹر ہوئے, پھر جناب پٹھان کوٹ گئے, اور ایل او سی سے ایسے داخل ہو کے انہوں نے جلیبی بنائی ہے پایا. ٹھیک ہے, ہاں. تو بہرحال یہ اس طرح کی دلیری کی داستانیں جنگوں کے اندر بڑی ریئر ہے. ہم بچپن میں وہ مطلب کہ دوسری جنگ عظیم کی مختلف کہانیاں پڑھا کرتے تھے, تو اس طرح کی کہانیوں کے اوپر ناول لکھے جاتے ہیں. ٹھیک ہے نا. ہاں, تو انہوں نے جو ہے وہ ایک تو ریکارڈ توڑا ہے, اور ریکارڈ جو ہے وہ وقت کے حوالے سے نہیں ہے, کیونکہ ایئر مارشل نور خان صاحب نے جب لیڈ کیا تھا بھارت کے اوپر اٹیک کو, اس وقت طیاروں کی سپیڈ کم تھی. ٹھیک ہے, تو اس وقت اس سے کئی گنا ہائی ٹیک طیارے ہمارے پاس ہیں, جے ایف تھنڈر انہوں نے اڑایا ہے, اور ان طیاروں کو کم وقت کے اندر, کم خرچ بالا نشین, کم وقت کے اندر انہوں نے زیادہ فاصلہ طے. اس طرح کی داستانیں جو ہیں وہ ہمیں دہرانی چاہیے, بتانی چاہیے, کیونکہ ہم نے دنیا کا ایک بہت بڑا معجزہ کر دکھایا ہے. اس وقت دنیا ان داستانوں کو سننا چاہ رہی ہے. تو شاعر نے کہا ہے نا, بڑا مشہور اور گھسا پٹا شعر ہے, زمانہ بڑے شوق سے سن رہا تھا, ہم ہی سو گئے داستان کہتے کہتے. تو اب تو خیر داستان کہنے کی نوبت ہی نہیں آ رہی. ادھر سے ہم نے جنگ کے اندر سرخروئی حاصل کی ہے, اور ادھر سے ہمارے اوپر پھر بانی پی ٹی آئی نامی جل لعنت جو ہے اس کی ڈسکشن مسلط کر دی گئی ہے. یار دنیا کے اندر ہم نے پوری دنیا کی آئندہ تاریخ تبدیل کر دی ہے, ڈائنامکس بدل دیے ہیں. ٹھیک ہے, لیکن اس کو کوئی ڈسکس ہی نہیں کر رہا. اور ڈسکس کون کر رہا ہے؟ چوری کے الزام میں پکڑے ہوئے ایک زانی کو جو بیوی سمیت جیل میں قید ہے, اس کو ڈسکشن آپ کے اور میرے اذہان کے اندر تھوپی جا رہی ہے. تو اس کو تھوڑا سا وقفہ دیں یار. یہ جو ہمارے بچوں نے, ہمارے بیٹوں نے جو ایک داستان مرتب کی ہے, اور پوری دنیا
انگشت بدنداں ہے، دانت میں انگلی دابے بیٹھی ہے کہ ہیں، اس طرح بھی ہو سکتا ہے۔ یعنی مودی صاحب کی چیخیں رکنے میں نظر نہیں آ رہی، مطلب نہیں آ رہی، چیخیں رکتی نظر نہیں آ رہی، ٹھیک ہے۔ دنیا ہمیں اپنے دفاع کا یا اپنی دفاعی حکمت عملی کا امام ماننے لگ گئی ہے، سانو ایک لعنت ہی نجات نہیں مل رہی۔ خبانی پی ٹی آئی کو یہ ہو گیا، وہ باہر آ رہے ہیں، وہ اندر جا رہے ہیں، چھوڑیں یار، ٹھیک ہے نا۔ ہمیں ایک دوسرا نور خان ملا ہے ظہیر الدین بابر سے۔ تو اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔